replying to the Adhan and the Iqamah. When the Muazzin says, Hayya ala salah, come to Salah, and Hayya ala al-falah, come to success. Then the listener must reply by saying, La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. There is no power and might except from Allah, the Most High, the Great. When the Muazzin says, As-salatu khayrun minan nawm, Salah is better than sleep, then one should reply by saying, Sadaqta wa bararta, you have spoken the truth and you have done your duty. When the Muazzin says, قَدْ قَامَتِ الصَّلَاةِ, Salah has indeed begun, then one should reply by saying, أَقَامَهَا اللَّهَ وَأَدَامَهَا, may Allah establish it, the Salah, permanently. آزان ختم ہونے کے بعد کی دعا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اے اللہ, اس پوری پکار کے رب اور قائم ہونے والی نماز کے رب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ عطا فرما جو جنت کا ایک درجہ ہے, اور ان کو فضیلت عطا فرما اور ان کو مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے, بے شک تو وعدہ خلاف نہیں فرماتا. جب آذان کی آواز سنیں تو یہ دعا پڑھیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. میں اللہ کے رب ماننے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول ماننے پر اور اسلام کو دین ماننے پر راضی ہوں. مغرب کی اذان کے وقت کی دعا, اللهم ان هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واصوات دعاتك فاغفر لي. اے اللہ, یہ تیری رات کے آنے اور تیرے دن کے جانے کا وقت ہے, اور تیرے پکارنے والوں کی آوازیں ہیں, سو تو مجھے بخش دے.